अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर सेफ एंड इन अ गुड हेल्थ। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और महफूज होंगे। हमने इससे पहले वाले जो हमारा लेक्चर था उसमें हम के बारे में पढ़ा था। हम क्या होता है, हमद एक ऐसी नज़म होती है जिसमें हम अल्लाह ताला की तारीफ़, अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला की सिफ़ात को बयान करते हैं। ठीक है, आज हम उसकी एक्सरसाइज करेंगे। मश्क नंबर 1, दिए गए सवालों के मुख्तसर जवाब दें। पेज नंबर 2, उर्दू टेक्स्ट बुक, पेज नंबर 2। अच्छा, अब एक और चीज़ मैं यहाँ पे पहले ही आपको एक्सप्लेन कर दूँ कि मैं ये जो भी काम है इसको मैं अभी आपको वर्बली एक्सप्लेन कर रही हूँ। ठीक है, और रिटन फॉर्म में जो होगा, जो भी काम अपने रिटन फॉर्म में करना है उसको मैं ऐसा करूँगी कि थ्रू व्हाट्सएप आपको पिक्चर सेंड कर दूँगी। तो आपके लिए पिक्चर से देख के एक नोटबुक पे करना बहुत ईजी होगा। अगर मैं इसको वीडियो में लिखूँगी तो वो आपको थोड़ा ब्लर होता है तो वो नज़र नहीं आएगा। ठीक है, इसलिए मैं वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, समझा रही हूँ। हमारा पहला सवाल है, हम किस नज़म को कहते हैं? इसका जवाब है, अभी आपको मैंने एक्सप्लेन भी किया है, ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए इसे हम कहते हैं। दूसरा सवाल है, शायर ने नज़म के पहले बंद में आसमान की किन चीज़ों का ज़िक्र किया है? शायर ने नज़म के पहले बंद में आसमान पर दिखाई देने वाले चाँद, सूरज और सितारों का ज़िक्र किया है। तीसरा सवाल है, खुदा के बनाए हुए ज़मीनी निज़ाम की किन चीज़ों का ज़िक्र नज़म में किया गया है? इसका जवाब है, शायर ने इस नज़म में अल्लाह ताला की बनाई हुई उस खूबसूरत दुनिया का ज़िक्र किया है जहाँ सरसब्ज़ व शादाब खेत और खलियान हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ और बहते हुए दरिया हैं, खूबसूरत फूल और पौधे हैं। गर्ज़ हर शय यानी हर चीज़, गर्ज़ हर चीज़ कुदरत की सनाई का मुंह बोलता सबूत है। कायनात में हर तरफ अल्लाह का नूर फैला हुआ है। क्वेश्चन नंबर 4, कि शबनम ने फूलों के चेहरे निखारे का क्या मतलब है? आपने ये पढ़ी है ना ये लाइन, कि शबनम ने फूलों के चेहरे निखारे का क्या मतलब है? इसका जवाब है, इस मिसरे का मतलब ये है, जब फूलों पर शबनम के कतरे पड़ते हैं तो फूल खिल जाते हैं और मज़ीद खुशनुमा नज़र आते हैं। अगर आपने कभी जल्दी सुबह उठ के फूलों को देखा हो तो उन पर शबनम के छोटे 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 कतरे पड़े होते हैं और वो बहुत खूबसूरत लग रहे होते हैं। ठीक है, उनसे क्या होता है, शबनम के कतरों से फूल खिलता है और फूल मज़ीद दिलकश लगने लगता है। ठीक है, अब हम सवाल नंबर 4 पे आते हैं। 4 हो गया, 5 पे आते हैं। ये दुनिया किस चीज़ से भरी हुई है? अपने अल्फाज में लिखिए। आपने पढ़ा है ना ये दुनिया किस चीज़ से भरी हुई है। ठीक है, अब हर शय से क्या नज़र आता है हमें? हर शय से अल्लाह का नूर नज़र आता है। तो आपने जवाब लिखना है, इस दुनिया में हर तरफ अल्लाह ताला का नूर फैला हुआ है। जिस तरफ हमारी निगाह जाती है हमें हर चीज़ में अल्लाह का नूर नज़र आता है। इस कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं, मसलन ज़मीन, आसमान, पहाड़, समंदर, दरिया, मैदान, रेगिस्तान, हरे भरे खेत, बागात, फूल, पौधे, कलियाँ, गर्ज़ हर चीज़ से अल्लाह का नूर झलकता है और हर चीज़ से कुदरत की कारीगरी टपकती है। इस तरह सूरज का निकलना और ग़ुरूब होना इस बात को ज़ाहिर करता है कि अल्लाह ही है जो हर चीज़ पे कादिर है और हर तरफ से इसका जलवा और इसकी हुक्मरानी है। ये एक ऐसी चीज़ देखो बच्चों जिसको हम डिनाई नहीं कर सकते। ठीक है, आप कायनात की कोई छोटी से छोटी चीज़ या कोई बड़ी से बड़ी चीज़ उठा लें, आप देखें कि वो अल्लाह ही है जो पत्थर में किसी कीड़े को रिज़्क़ देता है, वो अल्लाह ही है जो पहाड़ों पे जो है ये दरख्त उगा देता है। ठीक है, अब देखें ये हर चीज़, आप देखो इस वक्त ये वबा फैली हुई है, सब घर में महफूज है, बाहर महफूज नहीं है, लेकिन अल्लाह ने आपको घर में भी रिज़्क़ दिया, अल्लाह ने आपको ये फैसिलिटी दी है कि आप घर में बैठे हुए पढ़ रहे हो। तो या क्या ये अल्लाह की रहमत नहीं है हम पे? क्या ये नेमत नहीं है हम पे? ठीक है, कि हम देख सकते हैं, हम सुन सकते हैं। आप इस टाइम देख रहे हो वीडियो, आप सुन रहे हो, आप समझ रहे हो। मतलब अल्लाह ने इंसान को मुकम्मल बना के भेजा और फिर इंसान की हर तरह की ज़रूरियात के लिए चीज़ें बना के भेजी हैं। ठीक है, अल्लाह ने देखो, अब ये देखो, अगर आपने कभी गौर किया हो, कहते हैं ना कि गौर व फ़िक्र करना चाहिए। ठीक है, कि अक्ल वालों के लिए जो है ना हर ज़रे में जो है ना निशानियाँ होती हैं अल्लाह के नूर की, अल्लाह की कुदरत की, कि अगर आप किसी छोटी सी चीज़ पे भी गौर करो
تو آپ کو یہ وہ اس چیز کا ثبوت ہوتی ہیں، آپ کو وہ چیز خود یہ وہ اس کا غور کرو گے نا جب، تو آپ کو خود نظر آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کا نظام کتنا بہترین ہے اور کتنا بے مثال ہے. کہ دیکھو دن اور رات، دن رات میں بدل جاتا ہے، رات دن میں بدل جاتی ہے. کوئی بھی رات ایسی نہیں ہے جو کہ ہمیشہ قائم رہے، کوئی بھی دن ایسا نہیں ہے جو کہ ہمیشہ قائم رہے. ٹھیک ہے، اسی طرح انسان کی زندگی بھی ہوتی ہے کہ ہر رات کے بعد، ہم کہتے ہیں نا ہر رات کے بعد ایک صبح ہے. آپ دیکھو کہ سورج کا طلوع ہونا، اور پھر دیکھو کہ ایک دم سے صبح آ جاتی ہے، لوگ اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور پھر رات آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، پھر رات ہو جاتی ہے. یہ زمین کی گردش، یہ زمین کی گردش کے جی پہلے ہم ایک فیز سے صبح کے یعنی کہ دن کے فیز سے گزر رہے ہیں، اور پھر ہم ایک رات کے فیز میں داخل ہو رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. ٹھیک ہے، ہمیں زمین سے جو ہے وہ سبزیاں مل رہی ہیں، ہمیں اناج مل رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے اسی چیز کا ذکر کیا کہ دنیا کی ہر شے یعنی کہ پوری دنیا، کل دنیا اللہ تعالیٰ کے نور سے بھری پڑی ہے. ہم کتنی خوبصورتی دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم دیکھتے ہیں پہاڑ، ہم دیکھتے ہیں یہ چاند ستارے، یہ کس نے بنائے؟ یہ اللہ نے بنایا. تو سوچیں کہ جب ہم اتنی خوبصورت چیزیں دیکھتے ہیں، یہ چیزیں اتنی خوبصورت ہیں، تو ان کو جس نے بنایا ہے وہ اس کا نور کتنا زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے، کتنا مطلب اس کی وہ ذات کتنی بلند ہوگی. مشق نمبر 2 پہ آتے ہیں. مصرے مکمل کیجیے. یہ مصرے آپ نے جو ہے نا اب وہ مکمل کرنے ہیں. ٹھیک ہے، خدا کی اچھا پہلے ایک اور چیز میں آپ کو ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ آپ نے یہ والا ٹاسک جو ہے نا وہ خود پرفارم کرنا ہے. اس لیے خود پرفارم کرنا ہے تاکہ میں دیکھوں کہ آپ نے کتنے غور سے ہم کو پڑھا ہے. یہ مصرے میں آپ کو ایک کا بتا دیتی ہوں، باقی جو ہیں گے وہ آپ نے خود فل اپ کرنے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک کا میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ویٹ، اوکے. ہاں جی، سب سے پہلا مصرع ہے ہمارے پاس، خدا کی ہر ایک سمت. خدا کی ہر ایک سمت، دیکھیں یہ مصرع کیسے لکھا ہے؟ یہ لکھا ہے نا، خدا کی ہر ایک سمت جلوہ گری ہے. ہر ایک شے اب دیکھو یہ والا، اس کے بعد آپ نے یہ والا کر لو یا یہ والا بھی کر لو، آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ نے یہ سارا فل کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. مشق نمبر 3 پہ آ جاتے ہیں ہم. ہم آواز الفاظ نظم میں سے تلاش کر کے لکھیے، کم سے کم 2 الفاظ. ٹھیک ہے، نظم میں سے جیسے مکاں اور جہاں. ٹھیک ہے، اسی طرح سے آپ نے ہم آواز الفاظ جو ہے وہ لکھنے ہیں. پہلے تو میں آپ کو ایک چیز بتا دیتی ہوں کہ نظم میں ہر شعر کے دوسرے مصرعے کا آخری لفظ جو ملتی جلتی آواز والا ہوتا ہے، اسے ہم قافیہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ قافیہ، ہم آواز الفاظ کو ہم قافیہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، پہلے اب دیکھیں میں دوبارہ ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ نظم میں ہر شعر کے دوسرے مصرعے کا آخری لفظ جو ملتی جلتی آواز والا ہوتا ہے، اسے ہم قافیہ کہتے ہیں. یہ الفاظ کسی بھی نظم کو مزید خوبصورت بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے نظارے. ٹھیک ہے، نظارے کا کیا ہوگا؟ نظارے ستارے دہارے نکھارے بھی کر سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے، ہری بھری جلوہ گری، ہری کے ساتھ بھری جلوہ گری، پھیلا نکلا چھایا چمکا. ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں ہم مشق نمبر 4 پہ. کتاب صفحہ نمبر 3، مشق نمبر 4 ہے درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں. درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں. سب سے پہلا ہمارے پاس ہے لفظ خالق. خالق کا جملہ یہ اب آپ نے نوٹ بک پہ کرنا ہے، یہ سارا کام جو بھی میں نے بتایا. ٹھیک ہے، پہلے والے بھی سوال جواب بھی، اور اس کے صرف سوال جواب والا یعنی مشق نمبر 1 آپ نے نوٹ بک پہ کرنی ہے، اور مشق نمبر 4 خالق. خالق کا جملہ بنا لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کا خالق اور مالک ہے. دلکش، شمالی علاقہ جات کی سیر کے دوران بڑے دلکش نظارے ہمارا استقبال کرتے ہیں. شاداب، پنجاب کے سرسبز و شاداب کھیت کو دیکھ کر دل خوش ہو جاتا ہے. کاریگری، کائنات کے ذرے ذرے قدرت کی کاریگری، کائنات کے ذرے ذرے میں قدرت کی کاریگری نظر آتی ہے. نظارے، خوبصورت نظارے انسان کا موڈ خوشگوار کر دیتے ہیں. آپ یہ لکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے،
نظم میں بیان کی گئی نعمتوں کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی دوسری نعمتوں کو کم سے کم 5 سطروں میں لکھیے. اچھا، ایک تو نظم میں بیان کی ہوئی ہے، اس کے بعد اب آپ نے خود سے لکھنی ہے. ٹھیک ہے، یہ کون کون سی ہے، لیکن میں آپ کو تھوڑی سی ہیلپ آؤٹ کر دیتی ہوں اس میں. سب سے پہلے ہم لکھ لیتے ہیں، یہ اپنی بک پہ ہی لکھنی ہے ہم. سب سے بڑی نعمت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے وہ ہے صحت. ٹھیک ہے، ہم خوب کھاتے ہیں، مزے لیتے ہیں، اپنی آنکھوں سے دنیا کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں. اگر صحت نہ ہو تو ہم کوئی کام نہیں کر سکتے. اللہ کی سب سے بڑی نعمت جو ہمیں عطا کی گئی ہے وہ ہے صحت. ٹھیک ہے، دوسری نعمت وہ تمام رشتے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے، مثلا ماں باپ، بہن بھائی وغیرہ. تیسری نعمت پھل. اللہ تعالیٰ نے پھل، اور آپ لکھ لو پھل اور خوراک جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی. چوتھے پہ ہم آ جاتے ہیں. چوتھے پہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے کے لیے مزید مزے مزے کی سبزیاں پیدا کی. تیسرے پہ ہم نے پھل لکھ لیے، چوتھے پہ ہم نے سبزیاں لکھ لی. پانچویں پہ ہم لکھ لیتے ہیں اللہ کی ایک نعمت جانور اور پرندے بھی ہیں، جن میں کچھ جانور اور پرندے ہمارے لیے حلال ہیں اور ان کا گوشت ہم کھاتے ہیں. ٹھیک ہے. قواعد: ایک جیسے معنی والے الفاظ کو مترادف کہا جاتا ہے. مترادف کون سے ہوتے ہیں؟ ایک جیسے معنی والے الفاظ. ٹھیک ہے. اب کیا ہے مشق نمبر 6، نیچے دیے گئے الفاظ کے مترادف لکھیں. دلکش، حسین یا خوبصورت. چاند، قمر. نور، اجالا یا روشنی. گل، کس کو کہتے ہیں ہم گل سوری پھول کو. جہان، دنیا. ٹھیک ہے. یہ تھا آج کا لیکچر. اف یو ہیو اینی کوشچن ریگارڈنگ ٹو دس لیکچر یو کین کانٹیکٹ می آن واٹس ایپ. ٹھیک ہے، آپ واٹس ایپ پہ مجھ سے پوچھ سکتے ہو. ویل ڈسکس فردر ان دا نیکسٹ لیکچر. ٹل دین اسٹے سیف، اسٹے ہیلدی، ٹیک کیئر. اللہ.